بسم الله الرحمن الرحیم حضور سرکار رحمت للعالمین و خادم النبیین حضور جب نائم حنین تقسیم فرما رہے تھے تو زور خویسرہ رائس نے کہا کہ یا رسول اللہ عدل دیجئے تو حضور نے فرمایا کہ تجھ پر افسوس اگر میں عدل نہیں کروں گا تو اور کون کرے گا اگر میں عدل نہیں تو تو نا امید و زیانکار ہے تو حضرت عمر فاروق نے اسے بتا کہ یا رسول اللہ آپ مجھے اجازت دیجئے میں اس چیز درد مرا دوں تو حضور نے فرمایا کہ رہنے دو کیونکہ ان کے اصحاب کچھ ایسے ہیں کہ اگر تم ان کے مقابلے میں اپنی نمازوں اور اپنے روزوں کو دیکھو گے تو تم اپنے آپ کو حقیر سمجھو گے یہ دین میں سے اس طرح نکل جاتے ہیں یہ دین سے اس طرح نکل جاتے ہیں جیسے تیر شتاب سے نکل جاتا ہے میری دل سے اللہ کے پیارے رسول سرکار رحمت للعالمین با خاتم النبیین حضور تو سرکار ہم سبھی پر اپنا فضل اور اپنا کرم فرمائے اپنا بہت خیال رکھیں دعا میں یاد رکھیں اللہ حافظ